السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا. انسان کی پرابلم یہ نہیں ہے کہ اس کو پتہ نہ ہو کہ اس کو کرنا کیا ہے, انسان کی پرابلم یہ ہے کہ وہ کر نہیں رہا. نماز پڑھنی ہے پر پڑھ نہیں رہا, بزنس آئیڈیا ریڈی ہے پر بزنس شروع نہیں کر رہا, گولز سارے ریڈی ہے پر اس گول پہ کچھ کام نہیں ہو پا رہا. All we're doing is we're procrastinating. اور اس سے ہوتا یہ ہے کہ آخر کار جب وہ آئیڈیا پہ عمل کرنا چاہتا ہے یا پھر گول کے اوپر ورک کرنا چاہتا ہے, اس کی اس وقت کوئی نہ کوئی ریسورس جواب دے دیتی ہے. شاید عمر نکل جاتی ہے, شاید وہ بزنس ماڈل اوبسلیٹ ہو چکا ہوتا ہے, شاید اس کے پاس کوئی ریسورس نہیں ہوتی. ابن حجر رحم اللہ سید, لا يتولد من طول العمل الى الكسل. انسان کی لمبی امید ہے کہ میری ساری ریسورسز تب بھی رہیں گی, اس سے صرف اور صرف پروکراسٹینیٹ کرواتی ہے. اور اسی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگتے تھے اور وہ کہتے تھے, اللہم انی اعوذ بکا من الکسل, او اللہ آئی سیک ریفیوج فرام یو فرام پروکراسٹینیشن, فرام لیزینس. سو اسٹاپ پروکراسٹینیٹنگ. اف یو ہیو اے بزنس آئیڈیا, اف یو ہیو اے گول, اسٹارٹ رائٹ ناؤ. Divide those tasks, divide those goals into smaller pieces. Have some sort of accountability to and start the goal right now, because tomorrow will never come.